Ali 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 کہتی ہے کل خدائی کہتی ہے کل خدائی بندہ ہے یا خدا ہے جو آیا خدا کے گھر میں کس کو خبر وہ کیا ہے جو آیا خدا کے گھر میں کس کو خبر وہ کیا ہے عقل بشر سے بالا جس کا ہر ایک چلن ہے لا تو حبل پکارے یہ شخص بچکن ہے دو انگلیوں پہ خیبر دو انگلیوں پہ خیبر جس نے اٹھا لیا ہے جو آیا خدا کے گھر میں کس کو خبر وہ کیا ہے جو آیا خدا کے گھر میں کس کو خبر وہ کیا ہے شاہد بھی خود علی ہے مشہود بھی علی ہے پہنچی جہاں نگاہیں موجود بھی علی ہے آدم سے آدمی تک آدم سے آدمی تک باقی یہ سلسلہ ہے جو آیا خدا کے گھر میں کس کو خبر وہ کیا ہے جو آیا خدا کے گھر میں کس کو خبر وہ کیا ہے پایا علم نبی سے تلوار رب سے پائی سجدے کیے کچھ ایسے حیران ہے کل خدائی معبود لگ رہا تھا معبود لگ رہا تھا سجدے میں کیوں گرا ہے جو آیا خدا کے گھر میں کس کو خبر وہ کیا ہے جو آیا خدا کے گھر میں کس کو خبر وہ کیا ہے پاگل کہے گی دنیا یہ بات گر نہ مانی اللہ کے مقام اس کا ظہور ثانی کس نے یہاں پہ بھیجا کس نے یہاں پہ بھیجا یہ کیا معاملہ ہے جو آیا خدا کے گھر میں کس کو خبر وہ کیا ہے جو آیا خدا کے گھر میں کس کو خبر وہ کیا ہے اللہ کے نبی کا دنیا کو یہ بتانا میرے سوا علی کو اب تک نہ کوئی جانا تو پھر بھی پوچھتا ہے تو پھر بھی پوچھتا ہے سچ کیا ہے جھوٹ کیا ہے جو آیا خدا کے گھر میں کس کو خبر وہ کیا ہے جو آیا خدا کے گھر میں کس کو خبر وہ کیا ہے جو مغربین میں ہے وہ مشرقین میں ہے دھرتی فلک ستارے جو زیب و زین میں ہے ان سب کا رب علی ہے ان سب کا رب علی ہے قرآن کہہ رہا ہے جو آیا خدا کے گھر میں کس کو خبر وہ کیا ہے جو آیا خدا کے گھر میں کس کو خبر وہ کیا ہے دریا شجر سمندر یہ آبشار جھیلیں تخلیق دو جہاں کی جتنی بھی ہے دلیلیں ہر شے پکارتی ہے ہر شے پکارتی ہے ہم نے یہی سنا ہے جو آیا خدا کے گھر میں کس کو خبر وہ کیا ہے جو آیا خدا کے گھر میں کس کو خبر وہ کیا ہے جس نے ہمیں سکھایا معیار بندگی کا اے مظہر آبدیے ہے قول اس علی کا میں جیسا چاہتا ہوں میں جیسا چاہتا ہوں تو ایسا ہی خدا ہے جو آیا خدا کے گھر میں کس کو خبر وہ کیا ہے جو آیا خدا کے گھر میں کس کو خبر وہ کیا ہے